अस्सलामुअलैकुम। ननकाना साहब न्यूज़ चैनल की टीम इस वक्त नवाही गांव 79 चक नवा कोट में मौजूद है, जहां पर मुकामी नौजवानों ने अपनी मदद आप के तहत एक फलाही तंजीम को वजूद दिया है, जिसका मकसद गांव की फलाह बहबूद, खूबसूरती और दुखी इंसानियत की खिदमत है। इस वक्त हमारे साथ इस तंजीम से वाबस्ता कुछ नौजवान मौजूद हैं, जिनसे हम पूछते हैं कि इस तंजीम के अगराज़ व मकासद क्या हैं और ये क्या करके दिखाना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो रोल मॉडल्स की हैसियत इख्तियार कर रहे हैं। अभी तक उन्होंने क्या काम सर अंजाम दिए हैं और आने वाले दिनों में इनकी क्या प्लानिंग है, आइए इनसे जानते हैं। जी, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि इस तंजीम ने अभी तक जो जो काम सर अंजाम दे दिए हैं, उनके मतलब हमें कुछ बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक जो हमारी तंजीम ने जो काम सर अंजाम दिए हैं, उनमें सबसे पहले तो शजरकारी की गई है। हमारे गांव में ईदगाह में पौधे लगाए गए हैं, दरबार शरीफ पे पौधे लगाए गए हैं, हमारी स्कूल ग्राउंड जो ग्राउंड है वहाँ पौधे लगाए गए हैं। इसके बाद हमारा जो बस स्टॉप है, वहाँ पर जो है ना वो बेहतरी के लिए मट्टी वगैरह या गरी वगैरह डाली गई है, ताकि आने जाने वाले जो लोग हैं वो बेहतर तरीके से वो गुजर सकें वहाँ से। और इसके अलावा हमारे जो गाँव की गलियाँ हैं, उनमें भी जो बेहतरी के काम जो है ना किए गए हैं। जी, आप बताएं कि ये जो आने वाले वक्त में आपकी तंजीम क्या क्या करना चाहती है, आपके अगराज़ व मकासद क्या हैं, आपकी नेक्स्ट प्लानिंग क्या है आपकी तंजीम की? जी बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम। हमारी तंजीम पहले मतलब बहुत कम अरसे में इसको बड़ी ज़्यादा पजीराई मिली है, ठीक है। और हम जो नौजवान थे, इन्होंने इकट्ठे होकर ये वाला काम स्टार्ट किया है अपने गांव की बेहतरी के लिए, ठीक है। और जितनी इसको पजीराई मिली है, गांव वालों ने जितना इसको सराहा है, ठीक है, हमें उम्मीद नहीं थी कि इतने लोग हमारे साथ कोऑपरेटिव होंगे। हमने पहले बहुत सारे काम हम लोग कर चुके हैं, ठीक है, जिनको बहुत ज़्यादा पजीराई मिली है, ठीक है। हमारे मकासद जो हैं, जो आने वाले वक्त में हम जो करना चाहते हैं अपने गाँव के लिए, उनमें सबसे बड़ा जो है वो ये है कि हम अपने गाँव का सीवरेज सिस्टम ठीक करना चाहते हैं, जो हमारे गाँव का सबसे बड़ा और अहम मसला है, ठीक है। उसके बाद हमने ब्लड बैंक को जो है ना, ब्लड बैंक की तश्कील का काम जो है वो बहुत अहम है एक, ठीक है। उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा हमारे गांव का, ठीक है। हमने अपने गांव में आने वाले तमाम पेशावर जो बेकारी हैं, उन सब पे पाबंदी लगा देनी है, ठीक है। हम स्पीकर जो है उससे हमारे गांव के जो जितने स्टूडेंट हैं या जितने पढ़ाई से रिलेटेड जितने लोग हैं या घरों में भी जो लोग हैं, वो सब लोग बड़े परेशान हैं उसकी वजह से, ठीक है। उस पर हम पाबंदी लगा देंगे, ठीक है। फ़िलहाल हमने लगाई हुई है पाबंदी, वो बड़े अच्छे आसान तरीके से चल रही है, ठीक है। और हम मज़ीद इसको बेहतर करेंगे, ठीक है। और शजरकारी हमारा प्लान है। हमने कोई 1000 पौधे की नर्सरी अपनी मदद आपके तहत तैयार की है, ठीक है। और उस नर्सरी का जो मकसद है वो हमने पूरे गांव में अपने किसानों को, अपने गांव के लोगों को हमने वो गिफ्ट करने हैं, ठीक है। वो गिफ्ट करेंगे, वो पौधे जब हो जाएंगे तो इंशाल्लाह बड़ी ज़्यादा बेहतरी आ जाएगी। उसके बाद जो एक बड़ा कदम है वो है हॉस्पिटल का क़याम। हमारे गांव में हॉस्पिटल इंशाल्लाह जो है वो उसका क़याम होना बहुत ज़रूरी है, हम समझते हैं, और हम करेंगे इंशाल्लाह इस पर, ठीक है। और ख़वातीन की फलाह बहबूद के लिए हम उनके कोर्सेज़, कुकिंग कोर्सेज़, सिलाई के कोर्सेज़, जो भी मतलब उनकी ज़रूरियात हैं घर की, ठीक है, वो हम उसका इंतज़ाम करेंगे, ठीक है। उसके बाद तलबा के लिए वज़ाइफ हैं, किसानों की बेहतरी के लिए हम उस पर अच्छी तरह से उस पर काम करेंगे, ठीक है। उसके बाद गांव की सफाई सुथराई के हवाले से जितना भी मैक्सिमम काम हमसे हो पड़ेगा, ठीक है, वो हम करेंगे। उसके बाद जो गांव में एंट्री और एग्ज़िट पॉइंट जो हैं, वहाँ पे हम कैमरे नस्ब करेंगे, ठीक है। और गांव में जो जितने प्ले ग्राउंड्स हैं, जितने हमारी खाली जगह पड़ी हुई हैं, ठीक है, जो हमारे पास है, हमारे गांव की मलकियत हैं, वहाँ पे हम कोशिश करेंगे कि हम उनको पार्क्स की शक्ल दे दें, ठीक है। और उसको प्ले ग्राउंड को प्रॉपर किया जाए, ताकि जो नौजवान खेल कूद में हैं, आपको पता है कि जो खेल होते हैं, स्पोर्ट्स होते हैं, तो स्पोर्ट्स की तरफ स्टूडेंट्स का जब ध्यान चला जाता है या लोगों का ध्यान चला जाता है, तो बहुत सारे मसाइल जो हैं वो खुद ब खुद ही हल हो जाते हैं। बच्चे मंशियात की तरफ नहीं जाते, या बहुत सारे मसाइल जो हम जानते हैं उनकी तरफ नहीं जाते। तो हमारा इंशाल्लाह मकसद यही है कि हम अपने गांव की फलाह बहबूद के लिए मैक्सिमम जितनी कोशिश हो सकती है, ठीक है, हम करेंगे। और हमें पूरी उम्मीद है, मतलब लोग जो जितने हमारे
دوست, گاؤں کے جتنے دوست بزرگ, چھوٹے بچے, ہر بندہ جو ہے اس بات کو سراہ رہا ہے اور اس بات میں ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ ہمارے مقاصد ہیں کچھ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ ہم اس پہ پورا عمل درآمد کریں گے. جی آپ بتائیں کہ یہ تنظیم فنانشلی طور پر کیسے مینیج کرتی ہے اور اس کے آڈٹ کا کیا سسٹم ہے؟ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام قاسم سرویا ہے. کوئی بھی تنظیم یا ادارہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اس کے پاس اچھا فنانس نہ ہو. ہماری تنظیم کلین اینڈ گرین فاؤنڈیشن نواں کوٹ کو قائم ہوئے ابھی تقریباً 1 ماہ نہیں ہوا اور الحمدللہ ہمارے پاس 1 لاکھ روپے ہمارے فنڈز میں جمع ہو چکا ہے. اس میں ہم نے ترتیب یہ بنائی ہے کہ ہم اپنے گاؤں والوں پہ بوجھ نہیں بن رہے, ہم ڈور ٹو ڈور جا کے ان سے کوئی کلیکشن نہیں کر رہے. ہم نے تقریباً 100 افراد کی ممبرشپ تیار کر لی ہے اور ہم ممبرز جو ہیں وہی کلیکشن کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے گاؤں میں مخیر حضرات جو ہیں ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ہماری اس تنظیم کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. اس کے لیے ہمارے گاؤں کے ایک سماجی رہنما حاجی محمد کرم سندھو صاحب ہیں, انہوں نے کل ابھی ہمیں 50,000 روپے کیش ہمارے فنڈ میں جمع کروایا ہے. ہم ان کے بہت زیادہ مشکور ہیں. اس کے علاوہ ہمارے گاؤں کے بہت زیادہ جو ایسے لڑکے ہیں وہ بیرون ملک یورپ میں ہیں, سعودی عرب ہیں, دبئی ہیں, ان سے میڈیا کے ذریعے ہمارا پیغام پہنچ رہا ہے اور وہ وہاں سے ہمیں بہت اچھے فنڈز کی شکل میں, کیش کی شکل میں اور جیسے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری مدد جہاں پڑے ضرورت پڑے گی ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہیں. اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ تنظیم جو ہے یہ اپنے گاؤں کی بہتری کے لیے بہت زیادہ کام کرے گی اور اپنے گاؤں کو انشاءاللہ ایک مثالی گاؤں بنائے گی. بلکہ ہمارا یہ ایک مشن ہے کہ آنے والے 5 سالوں میں ہم نے اپنے گاؤں کو ایسا گاؤں بنانا ہے کہ آس پاس کے لوگ بھی اس کو دیکھنے آئیں, ماڈل کے طور پہ اس کی نقل کریں, اس کو دیکھیں, موٹیویشن لیں. بلکہ ساتھ والے گاؤں نے اس کی موٹیویشن لینا شروع کر دی ہے, نوجوانوں نے ہمارا کام دیکھا ہے اور وہ اس طرح کا مزید جو کام اپنے اپنے گاؤں میں کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ یہ میرا پیغام پورے پاکستان کے لیے ہے, سارے نوجوانوں کے لیے ہے کہ اپنی زندگیوں کو ضائع نہ کریں, اپنی زندگیوں کسی مقصد کے لیے لگا دیں, اپنی زندگیوں کو اپنے گاؤں والوں, اپنے رہائشی جو آپ کے آس پاس لوگ ہیں ان کی خدمت کے لیے لگا دیں. بہت شکریہ جی آپ بتائیں کہ عید الاضحیٰ کے حوالے سے آپ کی تنظیم کیا خدمات سر انجام دے گی؟ السلام علیکم, میرا نام ہے کیسر لقمان. عید کے متعلق ہم نے یہ تیاری کی ہے کہ پہلے جو تھا نا وہ عید کی قربانی کی جو اوجریاں اور علائشیں وغیرہ تھیں نا ان کا مناسب انتظام نہیں تھا, اس لیے وہ سارے گاؤں کی نا وہ فضا آلود ہو جاتی تھی. تو ہم نے اس بار یہ اس کی تیاری کی ہے کہ ہم نے جو قربانی کی اوجریاں اور علائشیں وغیرہ ہوں گی ان کے لیے ہم نے رکشاز اور ٹرالیاں وغیرہ کا انتظام کیا ہے تاکہ ان کو ان میں لاد کر اور گاؤں سے باہر لے جایا جائے تاکہ اس کے ہوا آلودہ نہ ہو گاؤں کی. تھینک یو. جی عید کے حوالے سے آپ کی تنظیم کی کیا تیاریاں ہیں عید کے اور حوالے آپ اہل علاقہ کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ سے میں اہل علاقہ کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو ارینجمنٹ کیا گیا ہے جس میں رکشاز کا ہم نے ہائر کیا ہے, ٹرالی کا ہائر کر لیا ہے, تو یہ باہر گلی بازاروں میں نہ پھینکیں, اس کو ایک ریپر میں رکھ لیں یا اس کو بوری جس کو بولتے ہیں گاؤں میں اس میں ڈال لیں تاکہ ان کو جب رکشے والا ان کے پاس آئے تو ان کو مہیا کر دیں اور وہ اٹھا کے ٹرالی میں پھینک دیں. اور جہاں ہم نے اس کو ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ وہاں پہ اس کو زمین بوس کرنا ہے وہاں پہ لے جا کے اس کو ویسٹیج کیا جائے. اپنی تنظیم کے نوجوانوں کے لیے آپ کا کوئی پیغام؟ میری تنظیم کے نوجوانوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ جب تک ہم اکٹھے مل جل کے کام کریں گے تو کوئی پرابلم نہیں آ گی. اس میں یہی ہے کہ اگر ہم نے اپنا کریڈٹ لینا شروع کر دیا, جو کہ مین ہر تنظیم میں مین پوائنٹ یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ نے تنظیم چلاتے ہوئے کسی کے ساتھ اٹیچ ہونا ہے, کسی کے پاس جانا ہے, تو وہاں پہ سب گروپ میں جائیں. اس میں یہ ہوگا کہ اگر آپ الگ سے کوئی بندہ چلا گیا تو دوسرا بندہ اعتراض کرے گا کہ جناب آپ مجھے نہیں لے کے گئے. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی پرابلم ہے. باقی انشاءاللہ ہمارا جو مین ٹارگٹ ہے ینگ جنریشن کا, اس میں انوالومنٹ ینگ جنریشن کی ہے. تو جب تک یہ ینگ جنریشن اپنے ذمہ خود لے کے چلے گی تو یہ یعنی کہ اور اللہ تعالیٰ کی مدد ساتھ ہوگی تو انشاءاللہ ہم کارآمد ہوں گے. افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. ناظرین, اللہ رب العزت نے آج تک کسی قوم کی حالت نہیں بدلی جب تک وہ خود اپنی حالت بدلنا نہ چاہتے ہوں. اگر یہی جذبہ ملک پاکستان کے ہر فرد کا ہو تو وہ دن دور نہیں کہ پاکستان کا شمار دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ہوگا. کیمرہ مین محمد آصف کے ساتھ شہزاد جاوید, ننکانہ صاحب نیوز چینل.